بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم من مال الله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. اور نکاح کر دو تم بیواؤں کا اپنے اندر اور جو نیک ہو تمہارے غلام اور لونڈیوں میں سے اگر وہ مفلس ہوں گے تو اللہ ان کو غنی کر دے گا اپنے فضل سے اور اللہ وسعت والا سب کچھ جاننے والا ہے. اور اپنے آپ کو تھامتے رہیں جن کو نکاح کا سامان نہیں ملتا جب تک کہ اللہ ان کو طاقت نہ دے اپنے فضل سے. اور جو لوگ چاہیں کہ کتابت کرے تمہارے غلاموں میں سے جو تمہارے ہاتھ کے مال یعنی غلام ہیں تو ان سے مکاتبت کر لیا کرو اگر ان میں کچھ نیکی نظر آوے. اور دو ان کو اللہ کے مال میں سے جو اس نے تم کو دیا ہے. اور زبردستی نہ کرو اپنے باندھیوں پر بدکاری کے واسطے اگر وہ قید سے رہنا چاہے کہ تم کمانا چاہو اسباب دنیا. اور جو کوئی ان پر زبردستی کرے گا تو اللہ ان کی بے بسی کے بعد بخشنے والا مہربان ہے. اوپر استحصان یعنی گھروں میں داخل ہونے کی اجازت, غض بصر یعنی نگاہوں کی حفاظت, اور تستر یعنی پردے وغیرہ کے احکام بیان ہوئے تھے تاکہ بے حیائی اور بدکاری کی روک تھام کی جائے. اس آیت میں حکم دیا کہ جن کا نکاح نہیں ہوا یا ہو کر بیوہ اور رنوے ہو گئے ہو تو موقع مناسب ملنے پر ان کا نکاح کر دیا کرو. حدیث میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اے علی, تین کاموں میں دیر نہ کرو. نماز فرض کہ جب اس کا وقت آ جائے, جنازہ جب موجود ہو, اور بے نکاحی عورت جب اس کا کفو مل جائے. جو قومیں بے نکاحوں کے یعنی بیواؤں کے نکاح پر ناک بھو چڑھاتے ہیں سمجھ لے کہ ان کا ایمان سلامت نہیں ہے. یعنی لونڈی غلام کو اگر اس لائق سمجھو تو حقوق زوجیت ادا کر سکیں گے اور نکاح ہو جانے پر مغرور ہو کر تمہاری خدمت نہ چھوڑ بیٹھیں گے تو ان کا بھی نکاح کر دو. بعض لوگ نکاح میں اس لیے پس و پیش کیا کرتے ہیں کہ نکاح ہونے کے بعد بیوی بچوں کا بار کیسے اٹھائے گا. انہیں سمجھایا گیا کہ ایسے مہم خطرات پر نکاح سے مت رکو, روزی تمہارے اور بیوی بچوں کے اللہ کے قبضے میں ہے. کیا معلوم ہے کہ خدا چاہے تو انہیں کی قسم سے تمہارے رزق میں بھی کچھ سعادت پیدا کر دے. نہ مجرد رہنا غنا کا موجب ہے اور نہ نکاح کرنا فخر و افلاس کو مستلزم ہے. یہ باتیں حق تعالیٰ کی مشیت پر ہیں, جیسا کہ دوسری جگہ فرمایا, وَإِن خِفْتُمْ عَيْلَةً فَسَبِّحُوا لَكُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ إِن شَاءَ. اور ظاہری اسباب کے اعتبار سے بھی یہ چیز معقول ہے. نکاح کر لینے یا ایسا ارادہ کرنے سے آدمی پر بوجھ پڑتا ہے اور وہ پہلے سے بڑھ کر کمائی کے لیے جد و جہد کرتا ہے. ادھر بیوی اولاد ہو جاوے تو بعض اوقات بیوی کے کنبے والے بھی قصبے معاش میں اس کا ہاتھ بٹاتے ہیں. بہرحال روزی کی تنگی یا وسعت نکاح یا تجرد پر موقوف نہیں. پھر یہ خیال نکاح سے معنی کیوں ہوا؟ اللہ جس کے حق میں چاہتا ہے خوشحال کی پیدا کرتا ہے. پھر جن کو فی الحال اتنی بھی طاقت نہیں کہ کسی عورت کو نکاح میں لا سکیں تو جب تک اللہ تبارک تعالیٰ طاقت والا نہ بنائے چاہیے کہ اپنے نفس کو قابو میں رکھیں اور پاک دامن رہنے کی کوشش کریں.
کچھ بیت نے کی ضبط نفس اور عفت کی برکت سے اللہ تعالیٰ اس کو غنی کر دے گا اور نکاح کے بہترین مواقع مہیا فرمائے گا. کسی غلام یا لونڈی یا مزید توثیق کے لیے لکھوانا چاہے کہ میں اتنے مدت میں اس قدر مال تو اس کو دوں تاکہ تم مجھے آزاد کر دے, جس کو مکاتبت کہتے ہیں, تو مالک کو چاہیے کہ قبول کر لے اور لکھ دے. اس معاملے کو مکاتبہ کہا جاتا ہے اور یہ غلاموں کے آزاد کرنے کی خاص صورت ہے. لیکن یہ مالک اس وقت قبول کرنا چاہے جب وہ سمجھے کہ واقعی اس غلام یا لونڈے کے حق میں آزادی بہتر ہوگی. قید غلامی سے چھوٹ کر چوریاں بدکاری یا اور طرح کی بدماشیاں کرتا نہ پھرے. اگر یہ اطمینان ہو تو بے شک اس کو آزادی کا موقع دینا چاہیے تاکہ وہ آزاد ہو کر اپنی فلاح کے میدانوں میں خوب ترقی کر سکے اور کہیں نکاح کرنا چاہے تو بے اختیار خود نکاح کر لے, غلامی کی وجہ سے میدان تنگ نہ ہو. پھر دولت مند مسلمانوں کو فرمایا کہ ایسے لونڈے غلام کے مالی امداد کرو, خاص زکات سے یا عام صدقات سے. اور اللہ تبارک تعالیٰ نے خیرات وغیرہ سے ان کی مدد کا حکم دیا تاکہ وہ جلد آزادی حاصل کر سکیں. اور اگر مالک بدلے کی طاقت کا کوئی حصہ معاف کر دیتی بھی بڑی امداد ہے. باقی زکوٰۃ کے مصارف میں جو پھر رقاب کا ایک مد رکھا ہے وہ انہیں غلاموں کے آزادی کے فنڈ کے لیے ہے. خلفائے راشدین کے زمانے میں بیت المال سے ایسے غلاموں کو امداد ملتی تھی. زمانے جاہلیت میں بعض لوگ اپنے لونڈیوں سے کسب کراتے, یعنی بدکاری کرا کے روپیہ پیسہ کماتے تھے. جیسے عبداللہ ابن عبی جو منافقین کا سردار ہے, اس کے پاس کئی لونڈیاں تھیں جن سے بدکاری کرا کر روپیہ حاصل کرتا تھا. ان میں بعض مسلمان ہو گئی, جس پہلے شنی سے انکار کیا, اس پر وہ ملعون ان کو مارتا تھا. اسی موقع پر اللہ نے آیت نازل فرمائی اور اسے شان نزول کی رعایت سے مزید تنبیہ کے لیے فرمایا ان اردنا تحصنا, یعنی اگر وہ پاک دامن رہنا چاہیں اور لے تب تو غلط حیات دنیا کی قوت بڑھائی, ورنہ لونڈیوں سے بدکاری کرانا بہر صورت حرام ہے. اور اس طرح جو کمائی کریں گے سب ناپاک ہے, خواہ لونڈیاں یہ کام خوشی اور رغبت سے کرے یا زبردستی اور ناخوشی سے. ہاں اگر لونڈیاں نہ چاہیں اور محض دنیا کے خیر فائدے کے لیے زبردستی مجبور کرے تو اور بھی زیادہ وبال اور انتہائی قباحت اور بے شرمی کی دلیل ہے. زنا ایسی بری چیز ہے جو جبر و اکراہ کے بعد بھی بری رہتی ہے, لیکن حق تعالیٰ نے محض اپنے رحمت سے مکرہہ کی بے بسی اور بے چارگی کو دیکھ کر درگزر فرمایا. اس صورت میں مکرہ یعنی زبردستی کرنے والے پر سخت عذاب ہوگا, اور جس پر زبردستی کی گئی مکرہ اس پر رحم کیا جائے گا. سورہ نور میں اللہ تعالیٰ نے جو احکام بیان کیے ہیں یہ معاشرت اور معاملات کے لائن سے اتنے اہم ہیں, کاش کہ امت مسلمہ اس کو سمجھے. چنانچہ آیت نمبر 32 میں ارشاد فرمایا کہ تم میں سے جو بے نکاح ہیں, یعنی شادی کی عمر کو پہنچنے کے بعد, بے نکاح کا مطلب یہ ہے کہ یا تو نکاح ہو گیا تھا اور طلاق ہو گئی, یا شوہر کے انتقال ہونے سے بیوہ ہو گئی, یا پھر یہ کہ ابھی نکاح ہی نہیں ہوا, تو ایامہ میں یہ سارے داخل ہیں. ان کے بارے میں ترغیب دی گئی کہ بغیر شوہر والیوں کا تم نکاح کرو. اب ہمارے علاقے کے اندر بیواؤں کے نکاح کو کتنا معیوب سمجھا جاتا ہے, بلکہ بعض لوگ تو خود اس سے نکاح نہیں کرتے, اور بعض خاندانوں کے اندر یہ بات ہے کہ بس اب ایک مرتبہ شادی ہو گئی ہوگی, اب کیا کرنا ہے. چنانچہ بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ شادی ہو گئی تھی اور ابھی اولاد بھی نہیں ہوئی, تب تک کوئی عورت بیوہ ہو جاتی ہے یا ایک آدھ بچے کے بعد بیوہ ہوتی ہے, تو اب زندگی بھر وہ بیچاری اسی طرح رہتی ہے. حالانکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان کے حل ایام امن کو کہ تم میں سے تم بیواؤں کا یا بے نکاحیوں کا نکاح کرو. اسی لیے کتنی سخت بات ہے کہ جو بیواؤں کے نکاح کو معیوب سمجھتا ہے اس کو اپنے ایمان کے خیر منانا چاہیے. اور خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سوائے حضرت عائشہ کے باقی جو نکاح فرمائے تھے یا تو بیواؤں سے تھے یا متعلقہ سے, اس میں تقریباً بیوہ تھی. اور تعدد نکاح کی وجہ یہ بیان کی گئی کہ ملکی یا پھر ملی مصلحت کی بنیاد پر, دینی مصلحت کی بنیاد پر آپ نے اقدام فرمایا تھا. چنانچہ بیواؤں کے نکاح کی ترغیب دی گئی ہے, اور اس سلسلے میں یہ مسئلہ بھی جان لینا چاہیے کہ اگر اس کو نکاح کے ذریعے سے زوجیت میں داخل کیا جاوے تو اس کی عصمت بھی محفوظ رہے گی,
اور اس کے ضروریات زندگی کے انتظام بھی ہوگا، ورنہ بعض بیوائیں ہمارے معاشرے میں ایسی ملتی ہیں کہ نہ اس کو باپ کا سہارا ہے نہ سسرال والے اس کو گھر میں رکھنے کے لیے تیار ہیں۔ ابھی چند دنوں پہلے ایک بچی کا فون آیا، 25-26 سال کی عمر ہے، شادی ہونے کے بعد عدت گزرنے تک کہ اس کو سسرال والوں نے اپنے گھر میں نہیں رکھا، اس کو دھکے دے کر مار کر نکال دیا گیا۔ وہ رو رہی تھی کہ اب تو میرا کوئی سہارا نہیں، میں کیا کر سکتی ہوں۔ تو یہ دراصل ظالمانہ ایک رواج ہے جس سلسلے میں امت مسلمہ کو سنجیدگی سے غور کرنا چاہیے۔ پھر آگے فرمایا، والصالحین من عبادکم وإمائکم، جو تم میں سے غلام ہیں اور جو لونڈیاں ہیں ان کا بھی نکاح کرو اگر وہ مفلس اور محتاج ہیں، کہ نکاح کرنے کے بعد قرضے کا انتظام کیسے ہوگا۔ تو یغنیہم اللہ من فضلہ، اللہ اپنے فضل سے غنا عطا فرمائے گا، نکاح کی برکت سے اللہ تعالیٰ روزی میں وسعت عطا فرماتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ بہت زیادہ کسائش والے اور جاننے والے ہیں۔ چنانچہ مشہور حدیث ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تین چیزوں میں تاخیر نہ کرو، اس میں سے ایک چیز یہ بھی ہے کہ اگر بے نکاح لڑکی یا لڑکا اس کے مناسب رشتہ ملے تو فوراً اس کے شادی کر دو۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ اس سے ایمان اور عصمت محفوظ رہے گی۔ آج عام طور پر لڑکیوں کے تاخیر ہوتی ہے شادی میں، پوچھا گیا کیوں، تو کہنے لگے اس کے معیار کا لڑکا ہی نہیں مل رہا ہے، معیار تلاش کرتے کرتے وہ آدھی بوڑھی ہو جاتی ہے، پھر بعد میں نکاح کرتے ہیں اور مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ تو یہ اپنے اپنی کمائی کا نتیجہ ہے، جب لڑکا لڑکے والے ہو جائے، حدیث میں آتا ہے کہ فوراً ان کا نکاح کر دو۔ پھر وہ لوگ جو کسی وجہ سے نکاح نہیں کر سکتے، مثلا شادی کی عمر تو ہو گئی ہے لیکن اس کے لیے بیوی بچوں کا نان نفقہ دینے کی گنجائش نہیں ہے یا کمائی محدود ہے، ایسے لوگوں کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ جب تک وسعت نہ ہو اپنے عصمت اور آبرو کی حفاظت کرے۔ اور اس کو دوسرے حدیث میں فرمایا کہ اگر کوئی نکاح کی عمر کو پہنچتا ہے لیکن شادی نہیں ہو سکی تو اس کو کثرت سے روزے رکھنے چاہیے، کیونکہ جب آدمی کثرت سے روزے رکھے گا تو شہوت کے اوپر کنٹرول ہوگا۔ اسی طرح پھر آگے غلام اور مکاتبت کا مسئلہ بیان کیا گیا، لیکن اب چونکہ شرع غلام پوری دنیا میں کہیں نہیں ہے، اس کا مطلب یہ تھا کوئی غلام اپنے آقا سے یہ کہہ دے کہ میں اتنے اتنے پیسے لا کر دے دوں گا، آپ مجھے آزاد کر دیجیے، تب مالک کو اس میں مصلحت نظر آتی ہے تو اس کو قبول کر کے آزاد کر دینا چاہیے۔ اور اس آیت کے آخر میں ایک مسئلہ بیان کیا گیا، آپ نے نام سنا ہوگا عبداللہ ابن ابی ابن سلول، جو منافقین کا سردار تھا، اس بےہدا نے کچھ باندیاں رکھی تھی جن سے زنا کرواتا تھا اور اس کے پیسے کی کمائی کھاتا تھا۔ ظاہر بات ہے زنا خود ایک معیوب چیز، اور اس کے بعد پھر اس طرح کے حرام کی کمائی کھانا، اس میں سے کچھ باندیوں نے اسلام قبول کیا۔ جب اس ملعون نے مجبور کیا تو اس نے کہا کہ اب ہم نے ایمان قبول کیا، ہم نے توبہ کیا، اسے بدکاری نہیں کریں گے، تو ان غریب بیچاریوں کو مارتا اور زد کوب کرتا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اس موقع پر آیت نازل فرمائی، وَلَا تُكْرِهُوا فَتَيَاتِكُمْ عَلَى الْبِغَاءِ، تم اپنے باندیوں کو بدکاری اور زنا پر مجبور مت کرو اگر وہ قید میں، یعنی اپنے عصمت و پاک دامن میں رہنا چاہتے ہو۔ کیا تم چاہتے ہو کہ دنیا کا مال و متاع کمائیں؟ یاد رکھو، اگر وہ پاک دامن رہنا چاہتی ہیں اور تم زور جبر زبردستی کرتے ہو تو پھر تم گناہگار رہو گے، ایسا سخت گناہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ دوگنی سزا دے گا۔ اور وہ مکرہ جس کو زبردستی کی گئی تھی، اگر وہ پاک دامن رہنا چاہتی ہے اور مار کے ڈر سے مجبور ہو کر کر رہی ہے، اللہ اس کے نیتوں کے مطابق اس کے ساتھ فیصلہ کرے گا اور اللہ اس کو معاف فرمائے گا۔ اس سے اندازہ لگائیے معاشرے کو پاک و صاف رکھنے کے کتنے اصول بیان کیے۔ آج بیواؤں کے نکاح کو یا نکاح ثانی کو معیوب سمجھا جاتا ہے، بلکہ بعض مرتبہ لوگوں کو یہ کہتے ہوئے سنا گیا کہ ارے بھائی اگر کہیں خواہش پوری کرنا ہے تو کر لو، لیکن ایک سے زیادہ نکاح مت کرو، مطلب ایک حرام طریقے سے تو کرو لیکن حلال طریقے سے نہیں۔ چنانچہ بعض علاقوں میں کچھ نوجوانوں نے تحریک چلائی کہ ایسی بیوائیں جن کا کوئی سہارا نہیں ہے، وہ اپنی بیوی رکھتے ہوئے اس نے بیوہ سے صرف اس لیے شادی کی تاکہ اس کا سہارا بن کر اس کی عصمت و آبرو کی حفاظت ہو۔ ابھی چند دنوں پہلے ایک صاحب کا انتقال ہو گیا، انہوں نے مجھ سے مشورہ کیا، تقریباً ان کی عمر 80 سال کے قریب تھی، کہ مولانا میں سرکاری ملازم، میری پینشن آتی تھی، میں ایک بیوہ ہے بھیک مانگنے والی، اس کا کوئی سہارا نہیں ہے، میری خواہش یہ ہے کہ میں اس سے نکاح کروں، وہ بھی بہت بوڑھی ہے، اور میرا مقصد یہ ہے کہ میرے انتقال کے بعد
پینشن اس کے نام ٹرانسفر ہو اور اس کی زندگی صحیح ڈھنگ سے گزرے. لیکن لوگ ہنسیں گے اور بچے ناراض ہوں گے تو کیا کروں؟ میں نے کہا بچوں کو محبت سے سمجھاؤ, آپ یہ کام سچے دل سے کر رہے ہیں, اللہ کی رضا کے لیے کر رہے ہیں, انشاءاللہ آپ کو اجر ملے گا. چنانچہ انہوں نے نکاح بھی کیا, ضابطے کی کارروائی بھی کی اور چند دنوں کے بعد ان کا انتقال ہو گیا. وہ بیوہ بیچاری عصمت و آبرو کی حفاظت کرتے ہوئے باوجود بوڑھی ہونے کے وہ اپنے گھر کے اندر محفوظ اور بھیک مانگنے کی ذلت سے بچ گئی. تو اس طرح قرآن مجید کی تعلیمات ہیں, لیکن آج ہمارا مزاج کیا بن گیا کہ ہم اللہ اور اس کے احکام کو پسے پشت ڈالتے ہیں, اور لوگ کیا کہیں گے, معاشرہ کیا کہے گا, سماج کیا کہے گا. حالانکہ دیکھنا یہ چاہیے کہ اللہ اس کے رسول کے کیا احکام ہیں. جب تک یہ چیزیں نہ ہوں ہم اپنے آپ کو کامل مسلمان نہ سمجھیں. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحان اللہ وبحمدہ, ونشهد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک.